ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਗਲੀ ਵੀ ਆ ਕੋ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ ਗਲੀ ਗਈ ਵੇਖੋ ਸਹੀ ਨਾ ਬੋਲੀ ਗਿਆ ਹੁਣ ठीक है इतना बस सही है ना सही है 15 किलो टमाटर कैसे करनी है इस रात बनाने हो क्या हां ये उसल बड़े बड़े माला कुतर रहा हूं 2 किलो टमाटर कटी लेते अली रजा बड़े बड़े कुतर रहा हूं और 5 को दे 5 को भी काट करता है अच्छा भी बने जाने हो गंदे अपन ने फिर पानी बनाओ ओ लो ओ जाने का बना भाई वेंदे ना अरे तू जंगली हो दे आ सब की तो ये रहा रोड़े हो रहे हां बोटी गली को नहीं जे बोटी चेक करो ना बोटी चेक करो गली भी आ को नहीं इतो गली की देखो सही ना वो आ गया जाने शापर आ गया نبی کریم رؤف رحیم علیہ الصلات والسلام کے والدین طیبین طاہرین اولاد پاک ازواج مطہرات اہل بیت خلفاء راشدین صحابہ کرام محدثین محققین غوث عبدال جمیع شہداء احد جمیع شہداء بدر جمیع شہداء کربلا حضرت امام حسین حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو اسال کرتے ہیں قبول تے منظور فرما بالخصوص سیدنا غوث اعظم الحسنی والحسینی الشیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روح کو اسال کرتے ہیں قبول تے منظور فرما یہ سارے افطاری کا جو بندوبست کیا گیا ہے گیارہویں شریف کا جو لنگر پیش کیا گیا ہے یا رب العالمین سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو اسال کرتے ہیں قبول فرما ان کے زیر سے کے نیک جائز ارادے مقاصد تمنا پوری فرما یا رب العالمین اس گھر میں بھی اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما صحیح ریاست صاحب جس طریقے سے یہ کاوش کرتے ہیں یا اللہ ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا رب العالمین ان کا انہیں اجر عظیم عطا فرما یا رب العالمین ان کے نیک جائز ارادے مقاصد پورے فرما یا رب العالمین ان کے گھر میں اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما آنے والی جتنی بھی مصیبت اور مصائب ہیں یا اللہ دور فرما زمینی آسمانی حفاظت و بلیات سے انہیں محفوظ و معمون فرما دن دکنی رات چگنی ترقیاں عروج عطا فرما
جس محبت اور عقیدت کے ساتھ یا رب العالمین یہ گیارہویں شریف کا لنگر پیش کرتے ہیں، یا اللہ تو اپنے رحمی خزانے سے ان کی مدد فرما، حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ان کی مزید محبتیں عطا فرما، یا رب العالمین ان کا فیض انہیں نصیب فرما، یا رب العالمین تو رحیم ہے رحم فرماتے ہوئے، کریم ہے کرم فرماتے ہوئے، جتنے بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما، جو قرض میں ڈوبے قرض سے خلاصی عطا فرما، جتنے بھی مسلمان بے اولاد ہیں یا اللہ ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اولاد والوں کو اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار فرما، جو بے راہ روی کا شکار ہے انہیں راہ ہدایت عطا فرما، جو بے نمازی ہیں انہیں نماز پنجگانہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہماری روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، روزہ رکھ کر ہم سے جتنی بھی عطائیں ہوئی ہیں یا اللہ تجھے تیری وحدہ لا شریک کا واسطہ ہے، ہماری خطاؤں کو ہماری لغزشوں کو یا رب العالمین معاف فرما درگزر فرما، اللہم ربنا افرغ علینا صبر و ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین، خدا یا بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دست دا مانے علی رسول، یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ سما کالنا، اننا فی بحر غم مغرقن، خذ یدی سہل لنا اشکالنا، خذ یدی سہل لنا اشکالنا، وصلی اللہ تعالی علی خیر الگی محمد و علی آلہ و دیکھا ہے نور نظارہ قطبی، وہ دیکھا ہے نور نظارہ قطبی، وہ تارا تارا جگتے سوایا، سونا نور پیارا جس لیا دا کلمہ قرآن پیارا، ملیا سکھارا نبی کمبلی وہ والا، اس نور دی کمبلی وچ، اس نور دی کمبلی وچ سانو وچ پال مولا، اللہ تو گانی گئے، اللہ تو گانی گئے رحمان کے مولا، اللہ تو گانی گئے تیری شان کے مولا، اللہ تو گانی گئے، اللہ تو گانی گئے، اکو زلف کنین دن واسے دی بات آئی یاد، تے سنان لگا او جڑا سن نور حضور دن واسائی، بطر تن دی قربانی ہو منظور گئی، صورت وچ او سونا سجایا آئی، بات بن گئی رنگ رنگ اندر، سرخ رنگ جیسا کربلا بکھایا آئی، چھ ماہ دے ہلکی چوکا دی خنجر، او صبر قرار تے جور جفائی وکھایا آئی، صدقے جاواں نوری حضور دی شان، ایمان جست جو جے دل نو قرار جے آیا آئی، صدقے جاواں سونے نوری نواز تو جس نو سو تیر دیا، وہ زخم کھایا عشق پڑھن مہدا، سر نال ہویا طرز دا، وہ جس نے دے دینوں قرآن سنایا، صدقے جاواں نور نو پیار تو، وہ جڑا سونا نواسا پل پلا کے سونا وکھایا، جڑا نان دا دین پہچان والا، او پیا کلمہ اس دا یان قلب، سہی ریاست دا جگایا آئی، حقیلا الہ کا اللہ، حقیلا